وزیر خارجہ خواجہ آصف نے امریکہ روانگی سے قبل لندن میں میڈیا سے گفتگو کی ہے. انہوں نے کیا کہا, آئیے آپ کو سنواتے ہیں. سب سے پہلے امریکہ کے اندر سر جو امریکہ میں معاملہ ہوا ہے, فائنینشل ٹائم کی خبر ہے سر, فائنینشل ٹائم کی خبر کے بارے میں سر بتائیے گا کہ امریکہ نے پاکستان کو اپنے اتحادی ممالک کی فہرست سے نکالنے کا ارادہ کیا. فائنینشل ٹائم کی خبر ہے سر, اگر ایسا ہوا تو پاکستان کا سر پاکستان کا لائے عمل تو بتا دیں اس پہ سر. سر اگر بات سچ ہوئی تو بتا دیجیے گا سر, اگر سچ ہوا یہ ایسا تو کیا کرے گا پاکستان. اچھا فوائد صاحب, آج جو میٹنگ میں یہاں پر کیا بات ہوئی؟ دیکھیں یہ میٹنگ تو پاکستان کی صورتحال کے حوالے سے کیا نہیں, جہاں پہ چار سیاستدان بیٹھیں گے تو وہاں جو صورتحال جا رہا ہے, کچھ خاکی فرشتے اتر رہے ہیں اور وہاں پہ روکا جا رہا ہے. وہ نون لیگ کے ووٹرز کو بھی کافی شکایات آئی ہیں ابھی تک, اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں یہ تو پانچ بجے ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ خیر کرے یہ ہم فتح سے ہمکنار ہوں گے, بیگم صاحبہ وہاں سے جیتیں گی. تو الیکشن والے دن ہم نے بھی سنا ہے کہ وہاں پہ کچھ شکایتیں ہیں, لیکن وہ وہاں پہ لوکل ہمارے جو ساتھی ہیں دوست ہیں وہ اس کو انالائز کر رہے ہیں کہ ان میں کیا کتنی کریڈیبلٹی ہے ان شکایات میں. تو اگر کوئی ایسی شکایات ہوئیں جو کسی فورم پہ الیکشن کمیشن میں اٹھانے کے قابل ہوئیں تو اس کو ضرور اٹھائے گا. میاں صاحب کی کیا رپورٹ آئی ہے؟ ہلکے ٹھیک جا رہا ہے, ٹھیک ہے جی, اللہ کا فضل ہے. بڑا اچھا ہے. میاں صاحب کی واپسی کب تک متوقع ہے؟ میرا خیال ہے بیگم صاحبہ کی اور بھی سرجری ہیں ایک دو آنے والے دنوں میں, اس کے بعد انشاءاللہ. خاجہ صاحب, مریم صاحبہ کی طرف سے بھی کہا گیا ہے کہ وہ انف چپ رہ چکی ہیں اب, اور اب بولنا اس کے باوجود ان کے ساتھ جو زیادتیاں ہوئی ہیں سازش ہوئی, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایک سازش کے تحت سے کنارے پہ لگایا جا رہا ہے, نون لیگ کو توڑنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے؟ دیکھیں یہ آج کا الیکشن شام تک ختم ہونے دیں, اس کے بعد بات. اچھا اگر یہ جو ہے وہ کلا کرے اسٹریٹجی ڈیسائڈ کریں گے, میں پولیٹیکل ورکر ہوں, میں